جی آداب بھائی، تسلیمات. کیا مصروفیات ہے بھائی؟ آج کیا ہوئی؟ دیکھیں، آپ ساتھیوں کے لیے سب چیزیں تیار ہو رہی ہیں. بہترین رمضان کا تحفہ، ماشاء اللہ، رمضان کا تحفہ. یہ دیکھیں، آج الطاف بھائی تیری کی ساتھیوں کے لیے اپنے گھر میں اپنے ہاتھوں سے کھانا پکا رہے ہیں. جبلوتی ڈش، دس از کالڈ جبلوتی ڈش. یہ جبلوتی ڈش کیا ہوتی ہے الطاف بھائی؟ یہ میری ایجاد کرتا ہے. جبلوتیا، جبلوتی ڈش. یہ کیا ہوتی گیا بھائی؟ یہ بس جب کھاتے ہیں آدمی اس کے بعد بتاتے ہیں کیا ہے. اللہ، بسم الله.